बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ों, ऐसे वक्त में जब हमारे देश की सरहद में हमारे जवान अपनी जान की कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं, ऐसे वक्त में जब इस देश के लिए तमाम देशवासियों को, हिंदू मुसलमान सिख ईसाइयों को मिलकर एक होकर खड़े होना चाहिए, ऐसे वक्त में कुछ टीवी एंकर्स इस मुल्क में फिरका परस्ती का जहर घोल रहे हैं। ऐसे ही एक एंकर अमीश देवगन ने इस सरकार गरीब नवाज ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी रहमतुल्लाह के शान में बेहद नाजेबा गुस्ताखी की और उनके लिए आक्रांता और लुटेरा जैसा जुमला नऊज़ुबिल्लाह इस्तेमाल किया। मैं समझता हूं कि इस गुस्ताखी से अमीश देवगन ने सिर्फ मुसलमानों के दिलों को जख्मी नहीं किया, बल्कि उन लाखों हिंदू और गैर मुस्लिम अकीदतमंदों के दिलों को जख्मी किया जो गरीब नवाज की बारगाह में बड़ी अकीदत के साथ जाते हैं, अपनी मुरादें तलब करते हैं। इस देश के प्रधानमंत्री भी हर साल अपनी चादर गरीब नवाज के आस्ताने पे भिजवाते हैं। मैं इस गुस्ताखी के खिलाफ सख्त से सख्त मुजम्मत करता हूं, और जब इसने गुस्ताखी की थी तो मैंने फौरन अपने सोशल मीडिया के थ्रू मैंने मुजम्मत की थी, और यहाँ पर हम लोगों ने FIR भी करवाया है और भी दीगर जगहों में FIR हुआ है। अजमेर शरीफ के खुद्दाम हजरात ने भी उसके खिलाफ FIR किया, बयानात जारी किए। यहाँ तक कि अजमेर शरीफ में मैंने अभी थोड़ी देर पहले वीडियो देखा कि उसका पुतले को भी जलाया गया। मैं एक सवाल तमाम अकीदतमंदों से, तमाम सादात से, तमाम सैयदों से और बिलखुसूस अजमेर शरीफ के खुद्दाम हजरात से, अंजुमन सैयदजादेगान से पूछना चाहता हूँ कि अमीश देवगन, उसने गरीब नवाज के शान में गुस्ताखी की, हमने एहतजाज किया, ये हमारा ईमानी फरीजा है। हम गरीब नवाज के शान में गुस्ताखी तो दरकिनार, एक हल्का जुमला भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। हिंदुस्तान में जो भी मुसलमान है तो उसके गर्दनों पर गरीब नवाज का एहसान है। मगर मैं एक सवाल करना चाहता हूं कि अमीश देवगन मुसलमान नहीं है, उसे ना हमारे दीन के बारे में कुछ पता है, ना इस्लाम के बारे में उसे कुछ खबर है, ना वो हमारी शरीयत को जानता है, ना वो औलिया अल्लाह की अजमतों के बारे में कुछ जानता है। उसने अल्लाह के एक वली की गुस्ताखी की, चारों तरफ से एहतजाज होने लगा, चारों तरफ से उस पे FIR होने लगे। होना भी चाहिए, मैं इससे मना नहीं करता, मैंने खुद करवाया है, मैं इससे इनकार नहीं करता। मगर मैं पूछता हूं कि आप मुझे ये बताएं कि एक गैर मुस्लिम होकर जो हमारे दीन के शरीयत के बारे में कुछ नहीं जानता, वो जब एक वली की गुस्ताखी उसने की, उसने गरीब नवाज की गुस्ताखी की, तो आपके दिलों को इतनी तकलीफ पहुंची, मगर उन मुसलमानों का क्या कीजिएगा? और बिलखुसूस वो मुसलमानों के जो ठेकेदार जो मौलवी बनते हैं, वो उन खारजी मौलवियों का क्या कीजिएगा जो अहले बैत के शान में गुस्ताखी करते हैं। उस आसिफ अशरफ जलाली जो हमारे दीन के बारे में जानते हुए, शरीयत के बारे में जानते हुए, एक मौलवी होकर उसने जनाब सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा के सिलसिले में इतना नाजेबा जुमला इस्तेमाल किया, नऊज़ुबिल्लाह उनको खताकार कह दिया, और अभी तक उसने माफी तक नहीं मांगी, बल्कि और वो तो अपने मुखालिफों को मुनाजरे की दावत दे रहा है। मगर उसके बरअक्स आप देखिए, अमीश देवगन जो कि एक गैर मुस्लिम है, उसने माफी मांग ली, हालांकि उसकी माफी भी काबिल माफी नहीं है, मगर फिर भी उसकी गैरत को जोश आया, वो शर्मिंदा हुआ और उसने बराह रास्त टीवी पे आके माफी मांगी। मगर उस अशरफ जलाली का क्या कि जो अपनी बात पे कायम है और वो ये कह रहा है कि नऊज़ुबिल्लाह ये उसूल अहले सुन्नत है। मैं पूछना चाहता हूं, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को खताकार कहना, अहले बैत की गुस्ताखी करना, ये कब से अहले सुन्नत वल जमात के उसूलों में शामिल हो गया? और इसके खिलाफ आप लोग खामोश क्यों हैं? वो सैयदा कायनात के जिसके लिए हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल के अलावा जनाब फातिमा से अफजल इस कायनात में किसी को नहीं पाया, उनसे सच्चा किसी को नहीं पाया। जब किसी ने हजरत आयशा से जनाब सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की अजमत पूछी
تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں اس فاطمہ کی عظمت کیا بیان کروں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ حسن پیدا ہوئے ہیں صبح کو اور میں نے فاطمہ کو نماز ظہر ادا کرتے دیکھا۔ ایک ایسی پاکیزہ بی بی جس کے لیے صاحب روح البیان علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ لکھتے ہیں کہ ملک الموت میں اتنی ہمت نہیں ہوئی، ملک الموت کے ہاتھ تھرا رہے تھے کہ جناب سیدہ کے روح کو کیسے قبض کرے، تو جناب سیدہ کے روح کو خود اللہ نے قبض کیا۔ وہ بی بی، وہ شہزادی عالم جان کہ جس کے دربار میں بغیر اجازت کے جبریل نہیں داخل ہوتے، آج اس شہزادی کو خطا کار کہہ دیا گیا۔ میں پوچھتا ہوں ان تمام سادات سے جو اب تک خاموش ہیں، میں پوچھنا چاہتا ہوں انجمن سید زادگان اجمیر شریف کے خداموں سے کہ آپ اب تک خاموش کیوں ہیں؟ کیا صرف سرور چشتی کی جدہ ہے جناب سیدہ؟ جناب سرکار غریب نواز کے شان میں ایک گستاخی ہوئی تو آپ لوگوں نے نکل کر اجماعی طور پر FIR درج کیا، اس کے خلاف بیان دیا، اس کا پتلا جلایا بلند دروازے کے باہر۔ اور وہ سیدہ کے جو غریب نواز کی بھی جدہ ہیں، وہ سیدہ کے جس کے وجہ سے غریب نواز ہوئے، وہ سیدہ کے جن کے شیر کے صدقے میں سرکار غریب نواز کو ولایت ملی، آپ ان کی توہین آپ نے برداشت کر لی؟ ارے آپ فدق پہ نہیں، مسئلے کو نہیں چھیڑ سکتے، آپ فدق پہ گفتگو نہیں کر سکتے، مت کیجئے۔ کم از کم آپ جناب سیدہ کے شان میں جو گستاخی ہوئی ایک بیان تو جاری کر سکتے ہیں کہ ہم سادات جناب سیدہ کی گستاخی نہیں برداشت کر سکتے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ سنیت کس طرف جا رہی ہے؟ کبھی مولا علی کے شان میں گستاخی کی جاتی ہے۔ ابھی کچھ تھوڑے دنوں پہلے ایک مولوی اس نے کہا کہ نعوذ باللہ یہ جو آیت ہے قرآن کی لا تقربوا الصلاۃ انتم سقراء، کہ اے ایمان والو تم نماز کے قریب مت جاؤ جب تم شراب کی حالت میں ہو، نشے کی حالت میں۔ اس مولوی نے نعوذ باللہ، میرے کہتے ہوئے زبان تھراتی ہے مگر اب حقیقت سامنے لانا ہوگا، اس مولوی نے کہا کہ نعوذ باللہ مولا کائنات، نعوذ باللہ استغفر اللہ، مولا علی شیر خدا نشے کی حالت میں تھے اور اس وجہ سے یہ آیت نازل ہوئی۔ کیسی کبھی مولا علی کے شان میں گستاخی کی جاتی ہے، کبھی مولا علی سے جنگ کرنے والوں کے لیے بے خطا کا نعرہ لگایا جاتا ہے۔ انصاف سے بتائیں کہ جب مولا علی سے جنگ کرنے والا بے خطا ہے تو خطا کار کس کو کہا گیا؟ آپ نہیں سمجھ پائے، یعنی مولا علی کو خطا کار کہہ دیا گیا، اور مولا علی کے بعد جب جینا بھرا تو سیدہ کائنات کو خطا کار کہہ دیا گیا۔ اس کے بعد جینا بھرا تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یزید کا نام لے کر لعنت نہ کریں۔ ابو لہب کا نام لے کر لعنت کر سکتے ہیں؟ کون ابو لہب کے جس نے حضور کی پنڈلی کو زخمی کیا، مگر وہ یزید کے جس نے حضور کے جگر کو زخمی کیا، حضور کے دل کو زخمی کیا، اس یزید کا نام لے کر لعنت نہ کریں۔ اور افسوس کا مقام ہے کہ وہ جو اہل بیت کی محبت کا دم بھرتے ہیں وہ ایسی باتوں پر خاموش رہتے ہیں، وہ ایک آواز تک نہیں اٹھاتے، وہ لب تک نہیں ہلاتے۔ یہ کیسی بے حسی ہے، یہ کیسی خاموشی ہے، یہ کیسا خوف ہے؟ کب تک آپ برداشت کرتے رہیں گے؟ آج ان کی خارجیت نازبیت جو آج بڑھی ہے، اس کے ذمہ دار آپ کی خاموشی ہے۔ اگر آپ نے کل اپنی خاموشی توڑ دی ہوتی، جب مولا علی کے خلاف بولا گیا آپ نے اپنی خاموشی توڑ دی ہوتی، جب مولا امام حسین کے قاتل کو رضی اللہ کہا گیا آپ نے اپنی خاموشی توڑ دی ہوتی، تو آج کسی کی جرت نہیں ہوتی کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کو نعوذ باللہ خطا کار کہہ دے۔ یہ توہین آپ نے برداشت کر لیا، آپ کیوں نہیں برداشت کریں گے؟ 100 سال پہلے جو توہین ہوئی جناب سیدہ کی، جناب سیدہ کے روزے کو شہید کر دیا گیا، اس کے خلاف بھی آج تک خاموش رہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کتنی خانقاہوں سے کتنے خداموں نے خانقاہوں کے کتنے سادات نے مل کر آواز اٹھائی کہ سیدہ کائنات کا روضہ تعمیر ہونا چاہیے۔ ہم کب تک خاموش رہیں گے؟ امام مہدی علیہ السلام آئیں گے تو ان کو کیا منہ دکھائیں گے؟ کیا وہ ہمارا حساب و کتاب نہیں کریں گے؟ ہم کیا منہ لے کر جائیں گے قیامت میں اللہ اور رسول کے سامنے کہ سیدہ سلام اللہ علیہا کو خطا کار کہا جا رہا تھا؟ ہم خاموش تھے۔ کس منہ سے ہم اللہ کے رسول کے سامنے کھڑے ہوں گے روز محشر؟ لہذا میں تمام خانقاہوں سے، تمام سادات سے، بالخصوص انجمن سید زادگان اجمیر شریف سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ لوگ اجماعی طور پر جناب سیدہ کی توہین اور اہل بیت کی توہین کے خلاف صدائے احتجاج بلند کریں اور اپنے جذبہ ایمانی کا ثبوت دیں۔ صرف زبان سے اہل بیت کی محبت کا دعویٰ نہ کریں
عملی طور پر ثابت کریں کہ آپ اہل بیت کے چاہنے والے ہیں۔